नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ समझें कुरान का पैगाम। आज इंशाल्लाह ताला सूरह अल बकरा की आयत 142 से लेके 145 तक करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पहला सुपारा मुकम्मल हो गया है, तो आज हम दूसरा सुपारा इंशाल्लाह ताला शुरू करेंगे बिइज़्निल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान का महीना भी हमारा आखिरी दिनों में है, तो अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि इन आखिरी रातों में इनकी जो फ़ज़ीलत है, शब कदर जो है उसको ढूँढने की कोशिश कर सकें, उसको पाने की कोशिश कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमाल कर सकें और ऐसे अमाल कर सकें जो कि अल्लाह ताला के पसंदीदा हों। और आखिरी कुछ दिन हैं हमारे पास जिनमें हम अपने गुनाहों की माफ़ी ले सकते हैं अल्लाह ताला से, खुद को गुनाहों से पाक कर सकते हैं और ये बहुत कीमती रातें हैं जो कि आखिरी 10 रातें ही रमज़ान की जो हैं बहुत ज़्यादा कीमती रातें हैं। तो कोशिश करनी चाहिए कि इनमें से एक लम्हा भी ज़ाया ना करें, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हम नमाज़ पढ़ सकें, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पढ़ सकें, जितना ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पर गौर व फ़िक्र कर सकें और जितना ज़्यादा से ज़्यादा सदका खैरात कर सकें, कोई भी नेकी चाहे छोटे से छोटी हो या बड़े से बड़ी हो, अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि बड़ी-बड़ी नेकियाँ भी कर सकें। तो जितनी भी कोई भी नेकी है, हम इख़लास नीयत के साथ, इख़लास दिल के साथ जो कर सकते हैं वो करें, क्योंकि कदर की जो रात है, कदर तकदीर से होता है ना, तो उसमें पूरे साल के फ़ैसले होते हैं कि किसको क्या मिलना है, किससे क्या छिन जाना है, किसकी ज़िंदगी में किसी नए ने आना है या किसी की ज़िंदगी से किसी ने चले जाना है। सारे जो फ़ैसले हैं पूरे साल के, वो उस कदर की रात में होते हैं और उसमें ऑब्वियसली कुरान भी उसमें नाज़िल हुआ है। तो बहुत ज़्यादा इसकी फ़ज़ीलत है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है ना कि दुआ और सदका ये 2 चीज़ें हैं जो कि कदर को चेंज कर सकती हैं। तो बहुत ज़्यादा दुआओं की ज़रूरत है कि अगर कुछ गलत होना इस साल में हमारे लिए लिखा हुआ है, तो अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा दुआएँ करनी है कि इस साल को हमारे लिए बरकतों वाला, रहमत वाला, खैर वाला बनाए और जो पिछले सालों के हमारे गुनाह हैं, वो सारे हमें माफ़ फ़रमाएँ अल्लाह ताला। और जब रमज़ानुल मुबारक से हम लोग निकलें, ये महीना ख़त्म हो, तो हम बिल्कुल गुनाहों से पाक हों, गुनाहों का बोझ हमारे ऊपर से बिल्कुल ख़त्म हो चुका हो और इस नए इरादे और नए नए हमने नई जो हमने ट्रेनिंग ली है पूरे रमज़ान में, इसके साथ हम बाकी का पूरा साल अच्छे तरीके से अल्लाह की रज़ा वाले अल्लाह की पसंद वाले काम करते हुए अपना अगला साल गुज़ारें। तो ढेर सारी दुआएँ करने के दिन हैं, ढेर ढेर सारी दुआएँ करने की रातें हैं, स्पेशली रमज़ान की आखिरी जो 10 रातें हैं, वो बहुत ज़्यादा अहम हैं। दिन भी ज़ाहिर अहम है, रमज़ान के रोज़ा रखते हैं दिन में हम, लेकिन जो साल की बेहतरीन 10 रातें हैं, वो ये जो रमज़ान की आखिरी रातें हैं, वो हैं और जो साल के बेहतरीन 10 दिन होते हैं, वो ज़ुल्हिज्जा के पहले 10 दिन हैं। तो इन रातों की बहुत ज़्यादा फ़ज़ीलत है, बहुत ज़्यादा इनमें नेकियाँ करने की ज़रूरत है, क्योंकि जितने भी हम नेक काम करेंगे, उनका बहुत ज़्यादा हमें आम दिनों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा अजर मिलेगा। तो इसलिए एक छोटा-सा रिमाइंडर ही है सबक शुरू करने से पहले कि आखिरी दिनों में हमारी थकन भी ज़्यादा हो जाती है और हमारी डिस्ट्रैक्शंस भी ज़्यादा होती हैं, क्योंकि ईद की आमद होती है, तो हम उसकी तैयारी में ज़्यादा मशगूल हो जाते हैं। तो वो भी करनी चाहिए, लेकिन एक थोड़ा-सा बैलेंस रखने की ज़रूरत है कि जो ज़्यादा अहम काम है, उसको ज़्यादा वक़्त देने की ज़रूरत है कि अपने गुनाह बख्शवाना, इबादत करना इन रातों में वो ज़्यादा अहम है, बजाए इसके कि हम ईद की मैचिंगें और ईद की शॉपिंग और ईद में जो हमने सबसे बेहतर नज़र आने की कोशिश करना है, उसके लिए हम जो वक़्त का ज़िया ही होता है ना वो, तो उसकी बजाय अपना जो टाइम है वो इबादत में गुज़ारने की कोशिश करें इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि ये रातें जो हैं ये दोबारा नहीं आएँगी। मतलब ये तैयारियाँ, ईद की शॉपिंग तो सारा कुछ ये तो हम फिर भी कर सकते हैं, लेकिन जो ये रातें अहम हैं, ये दोबारा नहीं आएँगी अगले साल से पहले। अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि अगले साल भी हम रमज़ान देख सकें इंशाअल्लाह ताला। लेकिन फ़िलहाल ये जो कुछ रातें रह गई हैं, तो कोशिश करनी है कि इनसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि हम इन रातों
راتوں میں زیادہ سے زیادہ عبادات کر سکیں، زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی والے کام کر سکیں، صدقہ خیرات کر سکیں اور اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکیں۔ تو اس دعا کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنا سبق شروع کرتے ہیں۔ دوسرا سپارہ ہمارا انشاءاللہ تعالیٰ آج شروع ہوگا، آیت نمبر 142 ہے۔ سَیَقُولُ، سا جو شروع میں لگتا ہے وہ ہم گرامر میں کر چکے ہیں، وہ عنقریب کے لیے ہوتا ہے کہ جب کوئی کام جلد ہونے کی امید ہونا کہ ابھی ہوا نہیں ہے لیکن جلد ہی وہ کام ہوگا۔ اور یا جو ہے وہ obviously مضارع کے لیے آتا ہے، اور قولو قول سے کہ کہنا، تو عنقریب کہیں گے السفہاء، سفہا ہم پیچھے بھی کر چکے ہیں، نادان بے وقوف کے لیے ہوتا ہے۔ سفی وہ شخص جس میں عقل کی کمی ہو، اس کے لیے کہا جاتا ہے۔ اور یہ عقل کی کمی جو ہے، مطلب یہ جو بے وقوفی ہے، اس کی وجہ عقل کی کمی بھی ہو سکتی ہے اور لا علمی بھی، علم کی کمی بھی ہو سکتی ہے۔ تو بے وقوف جو ہوتا ہے وہ ان دونوں میں سے کسی ایک وجہ کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ یا تو اس میں عقل کم ہے اس لیے وہ بے وقوف ہو سکتا ہے، یا اس کو علم نہیں ہے اس لیے وہ بے وقوف ہے۔ تو عنقریب کہیں گے نادان یا بے وقوف لوگ، من الناسی، من سے، اور الناس، ناس سارے لوگ، مطلب جتنے بھی لوگ ہیں وہ ان لوگوں میں سے عنقریب کہیں گے، ماں کس نے، واللہ پھیر دیا انہیں، ان قبلاتہم ان کے قبلے سے، ان سے، اور قبلاتہم قبلہ سا ہے، ہم ان کے قبلے سے، مطلب جس قبلے پر یہ تھے اس سے کس نے ان کو پھیر دیا ہے۔ قبلہ جو ہے قاف با لام اس کا روٹ ہے، اور قبلہ ایک طرح سے پہلے، قبل سے ہے نا کہ پہلے، یا جو چیز سامنے ہوتی ہے وہ اس سے مراد ہوتا ہے، اور یہاں جو ہے اس سے مراد وہ رخ ہے، وہ جگہ ہے جس کی طرف ہمارا رخ ہوتا ہے، کہ ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں تو قبلہ رخ ہو کے پڑھتے ہیں، تو قبلہ وہ جگہ ہے جس کی طرف رخ کیا جاتا ہے عبادت کے لیے۔ تو عنقریب کہیں گے نادان لوگوں میں سے، کس نے پھیر دیا انہیں ان کے قبلے سے، اللہ تی وہ جو کانو تھے وہ علیہا اس پر۔ کل کہہ دیجئے للہ اللہ ہی کے لیے ہیں، المشرق مشرق، والمغرب اور مغرب، یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، من یشاء جسے وہ چاہتا ہے، الی طرف صراط مستقیم، راستے سیدھے کے۔ صراط جو ہوتا ہے وہ ایسا راستہ ہوتا ہے جو کہ جس پر سے گزرنا بہت آسان ہوتا ہے، جیسے وہ درمیان والا راستہ ہوتا ہے نا کہ جیسے سڑک کے بھی درمیان میں جو ہوتا ہے وہ سیدھا راستہ ہوتا ہے، لائک اس میں سے گزرنا آسان ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ سائڈوں پہ اکثر جب ہم سڑک پہ جائیں تو سائڈوں پہ اکثر مڑنے والی ٹریفک بھی ہوتی ہے جو کہ راستے کو سلو کر دیتی ہے، ہمارے سفر کو آہستہ کر دیتی ہے، یا اور بھی پیدل چلنے والے یا مطلب رکاوٹیں ہوتی ہیں۔ لیکن جو درمیان کا حصہ ہوتا ہے وہ سیدھا ہوتا ہے، اس پہ مطلب کھلا ہوتا ہے، اس پہ چلنا آسان ہوتا ہے۔ تو صراط جو ہوتا ہے وہ ایسا راستہ ہوتا ہے جس پر چلنا آسان ہو، اور مستقیم سیدھا، کہ جو بالکل سیدھا راستہ ہوتا ہے، کہ سیدھا جو کامیابی کی طرف لے کے جانے والا ہے۔ مطلب صراط مستقیم سے مراد وہی ہے نا کہ دین کا راستہ، اللہ کا راستہ۔ تو یہاں پہ پیچھے بھی ہم نے بات ہوئی تھی نا، تھوڑا سا اشارہ تھا، اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا تھا کہ سارے مشرق اور مغرب اللہ کے لیے ہی ہے، کہ جدھر بھی تم منہ کرو گے وہ اللہ کا ہی رخ ہوگا۔ تو یہاں بھی ابھی جو ہے قبلہ جو ہے بدلنے کی کا حکم نازل نہیں ہوا ہے، لیکن اس سے پہلے جو ہے ایک طرح سے مینٹلی پریپیئر کیا جا رہا ہے مسلمانوں کو، کیونکہ اوبیسلی یہ جو قبلے کی تبدیلی ہے بہت بڑا واقعہ تھا، بہت بڑی بات تھی جو کہ مدنی زندگی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی ہے۔ تو اس کے لیے ان کو تیار کیا جا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ پہلے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہیں کہ عنقریب جو ہے لوگ جو بے وقوف لوگ ہیں، مطلب وہ کہنے والوں کا بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو ایسی باتیں کریں گے وہ کوئی سمجھدار اور عقل مند لوگ نہیں ہوں گے، کیونکہ ہماری ڈکشنری میں تو عقل مند کا معیار یہ ہوتا ہے نا کہ جو دنیاوی لحاظ سے بہت زیادہ چلاک اور بہت زیادہ سمجھدار ہو اسے ہم عقل مند سمجھتے ہیں، اور جو مطلب دنیاوی لحاظ سے اتنا چلاک نہیں ہے اس کو ہم سیدھا یا بے وقوف کہتے ہیں۔ لیکن اللہ کے نزدیک بے وقوف جو ہے وہ شخص ہے جو اللہ کے فیصلے پر اعتراض کرتا ہے یا جھگڑا کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے پیچھے بھی جب وہ بے وقوف کا لفظ استعمال کیا تھا
وہی جو مدینہ کے یہود تھے ان کے لیے، کیونکہ جب وہ کہتے تھے کہ کیا ہم ایسا ایمان لائیں جیسے کہ بیوقوف، انہوں نے صحابہ کرام کو بیوقوف کہا تھا، تو اللہ تعالیٰ انہیں کہہ رہے تھے کہ بیوقوف وہ نہیں ہے جو ایمان لے کے آئے ہیں، بلکہ بیوقوف تم ہو جو کہ اللہ کے حکم پہ لڑائی کر رہے ہو، کہ اللہ کے فیصلے پر، اللہ کی کتاب پر جھگڑا کر رہے ہو۔ تو اللہ کے نزدیک جو ہے وہ بیوقوف، عقل کا معیار جو ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص جو اللہ نے حکم دیا ہے اس پہ سمعنا و اطعنا کہتا ہے، اس کو ایسے کا ایسے اللہ کا حکم سمجھ کے مان لیتا ہے، تو وہ عقل مند شخص ہے۔ اور جو شخص اس میں حیل و حجت کرتا ہے، اس میں اعتراض کرتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے بیوقوف کہا ہے۔ تو یہاں پہ وہی کہا جا رہا ہے کہ جب یہ قبلے کی تبدیلی ہوگی، کیونکہ بہت بڑا کام ہوگا، تو اس وقت جو ہے لوگوں کا ریئیکشن جو ہے وہ بہت زیادہ سویر ہوگا، اور وہ جو ہے وہ ایسی باتیں کریں گے کہ کس کس چیز نے کیا وجہ ہوئی ہے کہ ان کو ان کے قبلے سے کس کس بات نے ان کو پھیر دیا ہے۔ کیونکہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں ہوتے تھے، تو مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب عبادت کرتے تھے، نماز پڑھتے تھے، تو جو اس کی خانہ کعبہ کی حتیم کی سائڈ ہے نا، وہاں پہ کھڑے ہو کے قبلہ رخ ہو کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے۔ جب حتیم کی طرف کوئی کھڑا ہوتا ہے قبلہ رخ ہو کے کعبہ کی طرف منہ کر کے، تو اس کے سامنے نہ صرف کعبہ ہوتا ہے بلکہ بیت المقدس بھی اس کے سامنے ہوتا ہے۔ تو کیونکہ پہلے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دین آیا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پرانے دین پر ہی تھے نا، ایک طرح سے جو بنی اسرائیل کو دیا گیا تھا جو احکامات، وہی کرتے تھے کہ روزے بھی انہی دنوں میں رکھتے تھے جن میں یہود و نصارہ رکھتے تھے، اور عبادت بھی اسی قبلے کی طرف کرتے تھے جو کہ یہود مطلب بیت المقدس جس کو کہ یہود و نصارہ جن کا قبلہ تھا۔ تو لیکن مکہ میں کبھی پرابلم نہیں ہوئی تھی، کیونکہ وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ایک ڈائریکشن بنائی بھی تھی جس کی وجہ سے وہ دونوں طرف رخ ہو جاتا تھا۔ لیکن جب مدینہ ہجرت کر کے آئے ہیں، تو وہاں پہ یہ مسئلہ ہو گیا تھا کہ مدینہ کی جو جگہ ہے، مدینہ کا جو لوکیشن ہے، وہ ایسی ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف رخ کرتے ہیں، تو قبلہ کی طرف، کعبہ کی طرف جو ہے آپ کی پیٹھ ہو جاتی ہے، کہ مطلب بالکل وہ الٹ سائڈ پہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ obviously نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اتنا پسند نہیں تھا، کہ کیونکہ مسلمانوں کا مرکز، جو دین کا مرکز ہے، وہ سب کو پتہ ہے، ایون آگے ہم پڑھیں گے کہ یہ یہود و نصارہ کو بھی پتہ ہے، ان کی کتابوں میں بھی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانی تھی کہ جو آخری نبی آئے گا اس کا قبلہ جو ہوگا وہ خانہ کعبہ ہوگا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس چیز کا احساس تھا کہ جو رخ ہے، جو سینٹر ہے، جو مرکز ہے مسلمانوں کا، وہ خانہ کعبہ ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام نے اس کو تعمیر کیا تھا، اور اس کی تعمیر میں ہی دعائیں کی تھی، اور ان دعاؤں کے نتیجے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا۔ تو obviously اس سے یہ سارا کچھ تھا کہ یہی قبلہ ہے، یہی ڈائریکشن ہے، لیکن کیونکہ ابھی تک کوئی حکم نہیں آیا تھا، تو اس لیے جب مدینہ ہجرت ہوئی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف رخ کر کے ہی نماز پڑھتے تھے، جو تقریباً 16 یا 17 مہینے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے، جس کے بعد ابھی یہ جو آیات ہیں ان میں ایک طرح سے آہستہ آہستہ کر کے، کیونکہ جو بھی حکم آتا تھا، جیسے شراب کی حرمت کا، اس کو حرام ہونے کا حکم آیا، وہ بھی آہستہ آہستہ کر کے آیا ہے، کہ جو بڑا حکم کوئی نازل ہوتا ہے تو وہ اچانک نہیں ان پہ ڈال دیا جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ ہم کمزور انسان ہیں، اور ایک دم سے کوئی بہت بڑی تبدیلی کو لے نہیں سکتے ہیں، تو اس لیے آہستہ آہستہ ان کو ذہنی طور پہ تیار کیا جا رہا ہے، کہ پیچھے بھی انہیں کہا گیا ہے کہ ہر ڈائریکشن اللہ کی ڈائریکشن ہے، تو جو بھی مشرق ہے یا مغرب ہے، وہ سب کچھ اللہ کے لیے ہی ہے، اور جسے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے وہ اسے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دیتا ہے، اور مطلب جو ہم مسلمان ہیں، ہمارا کام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے وہ حکم کو مان لینا جو ہے، اطاعت کرنا، وہ ہمارا کام ہے۔ مطلب ہم اس بحث میں نہیں پڑ سکتے کہ کون سا رخ صحیح ہے، کون سا رخ نہیں صحیح ہے، ہر رخ اللہ تعالیٰ کا ہے، ہمارا کام یہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اس کو ویسے کا ویسے لے لیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ ایک بہت بڑا ٹیسٹ تھا، اور اس لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی اس آیت کو نازل کر دیا ہے کہ عنقریب تمہیں یہ باتیں سننے کو ملیں گی، تو ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب بھی دے دیا ہے کہ جب تم کو یہ باتیں سننے کو ملیں گی، تو تم نے جواب میں یہ کہنا ہے کہ جو مشرق اور مغرب ہے وہ سب اللہ کے لیے ہی ہے، کل اللہ المشرق والمغرب، ٹھیک ہے، کہ اللہ کے لیے ہی ہے مشرق بھی اور مغرب، یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، کہ وہ ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے
तरफ रास्ते सीधे की। तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत असलूब अल्लाह ताला ने हमें इसमें सिखाया है कि अगर कोई बहस वाली बात हो, कोई ऐसी बात हो जिसमें बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट हो रही हो और हमें पता हो कि अल्लाह का हुक्म ये है, लेकिन उस पे अगर एतराज़ हो रहा हो, तो बहस को अवॉइड करके अल्लाह की बड़ाई बयान करना जो है वो पसंदीदा काम है। क्योंकि हम लोग ये देखते हैं ना कि हम लोग लोगों को तावीलें देना शुरू कर देते हैं कि नहीं क्योंकि अल्लाह ने हुक्म दिया है और क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसको बनाया था, मतलब बहुत लंबी-चौड़ी बहस में भी पढ़ सकते हैं ना, मतलब ये सारी हकाइक हैं कि ये ऐसे हुआ है। लेकिन अल्लाह ताला ने उसको सिम्प्लीफाई कर दिया है कि जब तुम्हें बेवकूफ़ लोग ऐसे करेंगे तो तुम उनके साथ लंबी-चौड़ी बहस में पड़ने की बजाय उन्हें सिर्फ़ ये कह देना कि हम तो अल्लाह का हुक्म मान रहे हैं ना, कि मशरिक भी अल्लाह का है, मगरिब भी अल्लाह का है, तो अल्लाह की सारी डायरेक्शंस हैं, तो अल्लाह ने हमें जिस तरफ कहा है, हमने उस तरफ रुख कर लिया है और अल्लाह ताला तो सिर्फ़ उसको ही हिदायत देता है जिसे वो चाहता है। अगर तुम्हें ये हुक्म सुन के मानने में मुश्किल हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने तुम्हें उसकी हिदायत नहीं दी है क्योंकि जिसको अल्लाह का हुक्म सुन के मुश्किल दिल में महसूस हो, उसका दिल तंग हो, तो ऑब्वियसली वो उसके लिए फिर अमल भी मुश्किल होता है। लेकिन जो मोमिन होता है, उसका रवैया तो ये होता है कि जब कोई हुक्म आता है, वो राइट वे उसको जो है मान लेता है। व कज़ालिका और इसी तरह जअलनाकुम बनाया हमने तुम्हें, ठीक है? ना जो है वो हम के लिए और कुम तुम्हें, जअला बनाया, ठीक है? बनाया हमने तुम्हें उम्मतन एक उम्मत वसतन दरमियानी लितकूनू ताकि तुम हो जाओ शुहदाआ गवाह अलन्नासी लोगों पर व यकूना और हो जाए अर रसूलु रसूल अलैकुम तुम पर शहीदा गवाह वमा और नहीं जअलना बनाया हमने अलकिबलता इस किबला को अल्लाती वो जो कुंता थे आप अलैहा जिस पर इल्ला मगर लिनालमा ताकि हम जान लें मैं यत्तबि और रसूला कौन पैरवी करता है रसूल की मिम्मन उससे जो यनकलिबु पलट जाता है अला अकीबैही अपनी दोनों एड़ियों पर व इन और बिलाशुबा कानत थी ये बात लकबीरतन अलबत्ता ये यकीनन बहुत बड़ी, ये जो लाम है ये ताकीद का लाम है इसके शुरू में, इल्ला मगर अलल्लज़ीना उन पर नहीं जिन्हें हदल्लाहु हदायत दी अल्लाह ने वमा और नहीं काना है अल्लाहु अल्लाह लियुदिया कि वो ज़ाया कर दे ईमानकुम ईमान तुम्हारा इन्नल्लाह बेशक अल्लाह बिन्नासी लोगों पर लरऊफुर रहीम यकीनन शफीक है नहायत रहम करने वाला है। ठीक है, अब क्योंकि जैसे अभी बात हुई है कि पहले जो किबला था वो वही था मुसलमानों का जो कि यहूदियों का किबला था क्योंकि मदीना में जो थे वो यहूदी मेनली आबाद थे ना और अहले इल्म थे और सारा जो बेसिकली जो सारी प्रॉब्लम मुसलमानों के लिए पैदा करते थे वो यही अहले इल्म थे। तो पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका ही किबला भी फॉलो करते थे, उनके ही दिनों में रोज़े भी रखते थे। तो सूरह अल बकरा जो है इसमें जो है शुरू में अल्लाह ताला ने सारा यहूद नसारा को उनकी हिस्ट्री बताई है, जो कि हम सारा पढ़ चुके हैं कि उनको सारा कुछ बताया गया है और उनको ये भी बताया गया है कि तुम्हारी किताबों में सारा कुछ लिखा हुआ है और जो नबी है तुम उसको मानते भी हो, उसको पहचानते भी हो कि ये आखिरी नबी है, तो इस पर ईमान ले आओ। मतलब उन्हें पूरा मौका दिया गया है कि वो ईमान ले आएँ। अगर वो ईमान ले आते तो ऑब्वियसली उनका भी जो टाइटल था कि वो चुने हुए लोग थे, वो भी कायम रहता, तो वो मुसलमान हो जाते, अल्लाह की किताब पर ईमान ले आते। लेकिन क्योंकि उन्होंने हर मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुठलाया है, उनको झूठा करार देने की कोशिश की है, ना सिर्फ़ खुद मानने से इनकार किया है, हक़ को छुपाया है, उनकी किताबों में जो निशानियाँ लिखी हुई थी, वो छुपाई हैं, बल्कि ना ना तो सिर्फ़ खुद मानने से इनकार किया है, बल्कि दूसरे लोगों को भी गुमराह करने की कोशिश की है। तो उसके नतीजे में अल्लाह ताला ने एक तरह से इस दीन को अलहदा कर दिया है कि उनको जो मौका दिया था कि क्योंकि हम तुम्हारा किबला फ़ॉलो कर रहे हैं, तुम्हारे दिनों पर तुम्हारी शरीयत को आगे लेके चल रहे हैं, तो तुम्हारे लिए मानना आसान हो जाए ताकि लेकिन जब उन्होंने उस चीज़ को एप्रिशिएट नहीं किया है, तो फिर अल्लाह ताला ने एक फाइनल फैसला सुना दिया है कि तुम अब बिल्कुल अलहदा ग्रोह हो और तुमसे वो जो चुना हुआ टाइटल था वो ले लिया गया है और अब एक नई उम्मत ने नया ग्रोह जो है उसको ये टाइटल दिया जा रहा है जिसको कि उम्मतन वसता कहा जा रहा है कि अब जो है
बनी इसराइल उनको लाइक नो मोर, वो जो है चुने हुए लोग, उनको जो ज़िम्मेदारी दी गई थी अल्लाह के दीन को आगे लेके जाने की, वो ज़िम्मेदारी उनसे हटा दी गई है, ठीक है? और उसकी बजाय ये ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने एक दूसरी कौम पे डाल दी है। तो उनको फिर टाइटल ये दिया है उम्मतन वसता का, ठीक है? तो ऑब्वियसली जब कोई ज़िम्मेदारी मिलती है, जब कोई टाइटल मिलता है तो उसका मतलब ये होता है कि एक तरह से आपके ऊपर ज़िम्मेदारी, एक तरह से वो बोझ ही होता है ना, जैसे जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कहा है कि मैंने आपको इमाम बनाया है, तो उनकी हिकमत थी, उनकी समझदारी थी कि उनको पता चल गया था कि मुझे इमाम बनाया है तो मेरे ऊपर ज़िम्मेदारी पड़ गई है, बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी पड़ गई है। तो साथ ही उन्होंने दुआएँ माँगनी शुरू कर दी है, उस ज़िम्मेदारी को, उस बोझ को हल्का करने के लिए। तो हमारे ऊपर भी जब ये टाइटल मिला है तो हमारा रवैया यही होना चाहिए कि इसको एक ये करा के, जैसे बनी इस्राइल को टाइटल मिला था तो वो उसमें इतना गुम हो गए कि उन्होंने उस ज़िम्मेदारी को भुला दिया है और उसी बात पे फ़ख्र करना शुरू कर दिया है कि हम चुने हुए लोग हैं, तो बस हम स्पेशल हैं, हम अल्लाह के पसंदीदा हैं। लेकिन जो करने वाला काम था, जो उन पे ज़िम्मेदारी डाली गई थी, उसको वो भूल गए। तो यहाँ पे हमें भी यही समझने की ज़रूरत है कि अगर हमें ये खिताब दिया जा रहा है, ये टाइटल दिया जा रहा है कि हमें उम्मत वस्ता बनाया गया है, वस्ता होता है दरमियान वाली उम्मत, के जो कि मियाना रो होता है ना, कि मियाना रवि जो होती है वो पसंदीदा है ना, कि कोई भी काम एतदाल से जब किया जाता है तो वो पसंदीदा काम होता है। तो एक दरमियान वाली उम्मत है जो कि पसंदीदा उम्मत है, और साथ ही उनकी ज़िम्मेदारी भी बता दी गई है कि लितकूनू, ताकि तुम हो जाओ। ये जो लाम शुरू में है कूनू के, ये ताकीद का लाम है, ठीक है? लाम हमने काफ़ी पढ़े हैं। एक लिल्लाही के लिए जो लाम था वो एक तरह से मलकियत का लाम है कि अल्लाह के लिए है, सारी अल्लाह की मलकियत है, मशरिक और मगरिब। और यहाँ पे जो लाम है ये लितकूनू उसके लिए है कि सॉरी, अ, लामे लामे तालील है, ठीक है? कि वजह बताई जा रही है कि ये जो लाम है ये वजह बताने के लिए है, और एक लाम जो होता है वो ताकीद का होता है कि ताकीद की जाती है उसमें। तो ये जो लाम है ये इसको वाज़ेह कर देते हैं मफ़हूम को भी। तो ये लितकूनू का जो लाम है ये लामे तालील है, जो कि वजह बता रहा है कि किस वजह से तुम्हें उम्मत वस्ता बनाया गया है। अब उसकी वजह ये है कि तुम गवाह हो जाओ, शुहदा शहीद की जमा है कि तुम सब लोग जो उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तो हम सबको जो है गवाह के तौर पे बनाया गया है लोगों पर। और गवाह किस चीज़ का? कि इस दीन के सच्चे होने का गवाह, कि हमसे गवाही माँगी जाएगी कि तुम्हें जो ज़िम्मेदारी दी थी, तुमने ये ज़िम्मेदारी पहुँचाई है लोगों तक या नहीं। और हमने लोगों को ये गवाही देनी है कि ये सच्चा दीन है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ये सच्चे रसूल है, और जो किताब है ये अल्लाह की सच्ची किताब है, और लोगों को उसकी तरफ बुलाना है। तो मतलब ये खाली हमने ये सोच के खुश नहीं होते रहना है कि हम उम्मत वस्ता हैं, हम चुने हुए लोग हैं। लेकिन ये जो है हम उस सूरत में हैं कि अगर हम इस ज़िम्मेदारी को पूरा करते हैं, ताकि क्योंकि एंड में हमसे ये गवाही माँगी जाएगी कि हमने ये काम किया है या नहीं। व यकूनू, और हो जाए अर्रसूलु रसूल अलैकुम, तुम पर शहीदा गवाह। ठीक है? तो यहाँ इसकी जो मुफ़स्सिरीन ने मुख़्तलिफ़ तफ़सील इसकी बताई है, वो यही है कि जब क़यामत के दिन सारी उम्मतें आएँगी, तो अल्लाह ताला उनके नबियों से पूछेंगे, जैसे नूह अलैहिस्सलाम से पूछा जाएगा कि आपने अपनी कौम को अल्लाह का पैगाम पहुँचाया था? तो आप कहेंगे कि जी मैंने पहुँचा दिया था। लेकिन जब उनकी कौम से पूछा जाएगा कि नूह अलैहिस्सलाम ने तुम्हें पैगाम पहुँचाया था? तो उनकी कौम जो है वो झुठला देगी उसको कि नहीं, इन्होंने हमारे पास तो कोई डराने वाला आया ही नहीं है। तो फिर जो है उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया जाएगा और उनसे कहा जाएगा कि तुम बताओ कि नूह अलैहिस्सलाम ने अपना जो पैगाम था पहुँचाया था या नहीं? तो हम लोग इस चीज़ की गवाही देंगे कि हाँ, नूह अलैहिस्सलाम ने या जो नबी आए थे, सबने अपनी कौमों को अपना पैगाम, अल्लाह का पैगाम पहुँचाया था। तो अब हमें ये बातें कैसे पता चली? ऑब्वियसली हम तो उस वक़्त मौजूद नहीं थे। तो हमें किस लिए गवाह बनाया जा रहा है? हमें इसलिए गवाह बनाया जा रहा है कि हमें ये कुरान दिया गया है और कुरान में ये सारी बातें हमें बताई गई हैं, और हम इस चीज़ के गवाह हैं कि ये कुरान अल्लाह की किताब है, और अल्लाह ताला ने हमें ये सारी मालूमात दी है कि सारे नबियों ने अपनी कौमों को ये पैगाम दिया है अल्लाह का। तो
हमसे इस चीज़ की गवाही ली जाएगी और हमारे ऊपर जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाह होंगे कि वो आके इस चीज़ की गवाही देंगे कि हाँ, हम जो कह रहे हैं, हम जो गवाही दे रहे हैं, वो सही गवाही दे रहे हैं। और ऑब्वियसली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही हमें ये किताब पहुँचाई है जिसमें हमें ये सारा इल्म मिला है। तो एक तरह से ये भी इसका किया जाता है और साथ इसका ये भी मफ़हूम लिया जाता है कि ऑब्वियसली अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा, कोई रसूल नहीं आएगा, तो ये ज़िम्मेदारी जो है उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर है कि इनके दीन को, इनके मिशन को आगे लेके चलें और ये जो किताब है, ये जो दीन है, इसको सारी दुनिया के लोगों तक पहुँचाएँ। तो ताकि हम एंड पे ये गवाही दे सकें कि हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन को जारी रखा है और उस इस दीन को आगे फैलाया है। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस बात की हमारे मतलब हमारे खिलाफ या हमारे फ़ेवर में गवाही देंगे। अगर हमने ये काम दिए किया है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही देंगे कि हाँ, वाक़ई हमने ये काम किया है। लेकिन अगर हमने नहीं किया है तो ऑब्वियसली वो फिर आपकी गवाही हमारे खिलाफ हो जाएगी। तो अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि हम इस गवाही को अपनी फ़ेवर में कर सकें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमारे हक़ में गवाही दें और हम भी इस काबिल हों कि ये जो ज़िम्मेदारी हमारे ऊपर डाली गई है, इसको अच्छे तरीके से आगे पहुँचा सकें। वो काम ना करें जो कि बनी इसराइल ने की हैं, जिनकी वज़ह से उनसे ये ओहदा ले लिया गया है। तो अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि हम इस ज़िम्मेदारी का एहसास कर सकें और इसको समझ के अपनी ज़िंदगियों को इसके मुताबिक ढाल सकें और अल्लाह के दीन को आगे लोगों तक पहुँचा सकें, ठीक है? अन्नास जब आता है तो अन्नास में सारे लोग आ जाते हैं कि सारी दुनिया के लोगों पर अल्लाह ताला ने हमें गवाह बनाया है। तो अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि इस बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी को समझ सकें, इसका एहसास कर सकें और इसकी इसके जो जो हमारे ऊपर ज़िम्मेदारी आयद होती है इसकी वज़ह से उसको भी पूरा कर सकें। वमा और नहीं जअलना बनाया हमने अल-क़िबलता इस किबला को अल्लाती वो जो कुंता थे आप अलैहा जिस पर इल्ला मगर लिनालमा ये भी तालील का ये जो लाम है ये लाम ताकीद का है ताकि हम जान लें नालमा नून हम आलमा जान लें मन कौन यत्तबी और रसूला की कौन पैरवी करता है रसूल की मिम्मन उससे जो यनक़लिबु अला अक़िबैहि जो पलट जाता है अपनी दोनों एड़ियों पर। और अब अल्लाह ताला वही बता रहे हैं कि जिस किबले पर आप थे कि जो शुरू में बैतुल मक़दस को फ़ॉलो की तरफ रुख करके पढ़ते थे, वो अल्लाह ताला ने इसीलिए बनाया था ना कि अल्लाह ताला जान लें कि कौन आपकी पैरवी करता है कि क्योंकि बनी इसराइल के लिए तो आसान था ना आपकी पैरवी करना कि आप उनके किबले की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते थे। लेकिन उस वक़्त भी उन्होंने नहीं उसको किया है। लेकिन जब वो किबला तब्दील हुआ है, तो फिर तो उनके लिए और भी ज़्यादा मुश्किल हो गया है ना कि उ उनके उनके बिल्कुल उसके खिलाफ हो गया है कि जब अब अगर मुसलमान किबला की तरफ रुख करेंगे, तो उनकी पीठ जो है वो बैतुल मक़दस की तरफ हो जाएगी। तो उसके बिल्कुल मुखालिफ हो गया है। तो ये एक तरह से बहुत बड़ा इम्तिहान था अल्लाह ताला की तरफ से ताकि अल्लाह ताला जान ले कि कौन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करता है और कौन पलट जाता है। क्योंकि जब ये हुक्म आया था उस वक़्त बहुत से लोग ऐसे भी थे जो कि दीन से फिर गए थे। तो उनके लिए ये बहुत मुश्किल हुआ था और बहुत से ऐसे हैं कि हमें स्टोरीज़ इसकी पता ही है कि इतना लाइक जो ये हुक्म है, जो वही है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ के दौरान थे और उस वक़्त ये हुक्म आया था और नमाज़ के दौरान ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना रुख फेर लिया है मतलब ये भी नहीं था कि बिल्कुल स्लाइड थोड़ा-सा फेरा गया है क्योंकि जैसे कि बात हुई है कि मुसलमानों की पीठ जो है वो काबा की तरफ होती थी। तो बिल्कुल वो अपनी एड़ियों पर बिल्कुल अपना रुख उनका एक तरफ से दूसरी तरफ फिर गया है। तो जो नमाज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पढ़ रहे थे, उन सब ने सहाबा किराम ने भी साथ ही अपना रुख फेर लिया है। और यही नहीं हुआ है कि जो लोग वो असर की नमाज़ का टाइम था कि जो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ पढ़ के फ़ारिग होके गए हैं, तो रास्ते में उन्हें कोई और जमात मिली है सहाबा किराम की जो कि अभी नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो उन्होंने उनके पास से गुज़रते हुए बुलंद आवाज़ में कहा है कि किबले की चेंज होने का लाइक वही आ गई है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ये हुक्म उन्होंने ऊँची आवाज़ में पढ़ के सुनाया है। तो वो लोग भी जो थे वो रुकू की हालत में थे और उन्होंने रुकू की हालत में ही
अपना रुख जो है बैतुल मक़दस से खाना काबा की तरफ, बैतुल्लाह की तरफ मोड़ लिया है। कि मतलब इतना ज़्यादा उनका ईमान था कि उन्हें जब कहा गया है, तो वो रुकू की हालत में ही, हमें पता ही है कि रुकू की हालत में इंसान जो है वो झुका हुआ होता है, कि आधा खड़ा होता है, आधा झुका हुआ होता है, और उस हालत में ही उन्होंने अपना रुख जो है वो काबा की तरफ फेर लिया है। तो अल्लाह ताला हमें भी तौफ़ीक दें कि हम भी ऐसे ही अल्लाह ताला के अहकामात को लें, कि मतलब कोई क्वेश्चन नहीं आया उनके दिल में, कोई ख़्याल नहीं आया कि मतलब ये क्या बात है, ये क्या, या उन्होंने ये भी नहीं कहा कि अच्छा अभी तो हम नमाज़ शुरू कर चुके हैं, अभी तो हम नमाज़ मुकम्मल कर लें, तो अगली नमाज़ जब पढ़ेंगे तो उसमें कर लेंगे। वो जहाँ थे, जैसे थे, उसी वक़्त उन्होंने उसको जो है वैसे ही हुक्म को अमल कर लिया है। तो ये बहुत बड़ी आज़माइश थी कि जो तो सच्चे मोमिन थे, सच्चे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले थे, उनका अमल तो ये था, लेकिन ऑब्वियसली जिनका ईमान इतना पुख्ता नहीं था, उनके लिए ये बहुत ज़्यादा मुश्किल था ये हुक्म, और उनमें से काफ़ी लोग मुर्तद भी हो गए हैं, और जो ऑब्वियसली जो मुनाफ़िकीन थे, जो कि यहूद थे, जो सिर्फ़ दुनियावी फ़ायदे के लिए मुसलमान हुए हुए थे, लेकिन अंदर से मुसलमान नहीं थे, उनका भी बहुत ज़्यादा का पोल खुल गया था, उनकी मुनाफ़िक़त भी ज़ाहिर हो गई थी, क्योंकि ऑब्वियसली उन्होंने भी इस हुक्म को नहीं माना है। तो अल्लाह ताला वही बता रहे हैं कि व इन कानत, और बिलाशुबा थी ये बात, लकबीरतन, यकीनन बहुत बड़ी, बहुत भारी, इल्ला मगर अलल्लज़ीना, उन लोगों पर जिन्हें हदल्लाहु, अल्लाह ने हिदायत दी, और जिन जो ऑब्वियसली हिदायत पे थे, जो कि सच्चे मोमिन थे, उनके लिए ये बात मुश्किल नहीं थी, लेकिन जिनके ईमान इतना पुख्ता नहीं था, उनके लिए ये बहुत भारी, बहुत ज़्यादा मुश्किल इम्तिहान था, बहुत ज़्यादा मुश्किल टेस्ट था। ठीक है? और कोई भी जो बड़ा ओहदा है, बड़ा टास्क जो है, बड़ा जो टाइटल है, वो इम्तिहान, बड़े इम्तिहान के बाद ही मिलता है ना, तो ये उम्मत मुस्लिमा के लिए बहुत बड़ा इम्तिहान था, जिसके बाद उन्हें उम्मतन वसता का टाइटल मिला। तो इसी तरह हमने देखा था कि जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं, उनको भी अल्लाह ताला ने आज़माया था बहुत से कलमात के साथ, तो उन्होंने वो सारी बातें अच्छे तरीके से, सारे इम्तिहान अच्छे तरीके से पास किए हैं, तो फिर अल्लाह ताला ने उन्हें इमामत का टाइटल दिया था। तो हमें भी जो टाइटल मिला है, ये इस बहुत बड़ी आज़माइश के बाद मिला है, और आगे अल्लाह ताला तसल्ली भी दे रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियसली जो उससे पहले 16-17 महीने जो मुसलमान थे, वो बैतुल मक़दस की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते रहे, तो जो मुनाफ़िकीन थे और जो यहूद थे, उन्होंने बातें करना शुरू कर दी थी, जो कि अल्लाह ताला ने शुरू में कहा ही है कि जो बेवकूफ़ लोग हैं, वो इस हुक्म को लेके बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा करेंगे, बहुत ज़्यादा उल्टी-सीधी बातें करेंगे। तो उन्होंने ये बातें करना शुरू कर दी कि तुम लोग तो उस तरफ रुख करके नमाज़ें पढ़ते थे, तो अब तो तुम्हारी वो नमाज़ें बेकार हो गई हैं, और जो सहाबा किराम इस हुक्म आने से पहले मतलब फ़ौत हो चुके हैं, या शहीद हो गए। तो उन्होंने तो ऑब्वियसली इस तरफ रुख करके नमाज़ नहीं पढ़ी है, तो उनकी नमाज़ों का क्या हुआ, वो ज़ाया हो गई। तो अल्लाह ताला वही तसल्ली दे रहे हैं, वमा, और नहीं काना है अल्लाहु, अल्लाह लियुदिया, कि वो ज़ाया कर दे ईमानकुम, ईमान तुम्हारा। यहाँ पे नमाज़ को जो है ईमान कहा जा रहा है, मतलब सबकी जो सारे जो स्कॉलर्स हैं, उनकी यही राय है कि यहाँ पे ईमान जो है वो नमाज़ के लिए ईमान का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। क्योंकि ऑब्वियसली जो नमाज़ होती है, वो भी ईमान का बहुत अहम जुज़ है, कि मुसलमान की पहचान वही है, मुसलमान और काफ़िर की पहचान यही है कि जो मुसलमान है वो नमाज़ पढ़ता है। तो ईमान ही है, नमाज़ ही है जो एक मुसलमान को गैर मुस्लिम से, काफ़िर से जुदा करती है। और एक हदीस भी है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ईमान की 70 से ऊपर शाखें हैं। इसमें सबसे बेहतर जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है, और उन 70 में, और जो सबसे कमतर है वो ये है कि तुम रास्ते से कोई भी नुकसानदेह चीज़ को उठा दो और हटा दो। और इसी तरह से हया को भी ईमान कहा गया हुआ है, कि जिसमें हया नहीं, उसमें ईमान नहीं। तो मतलब नमाज भी जो है वो ईमान का ही एक दूसरा नाम है, कि ऑब्वियसली नमाज बहुत अहम जुज़ है ईमान का। तो अल्लाह ताला वही तसल्ली दे रहे हैं कि उन्होंने जो नमाज़ें पढ़ी हैं, वो सारी अल्लाह ताला ने कबूल की हैं। अल्लाह ताला ऐसा नहीं है कि वो किसी के ईमान को, या किसी की नमाज़ों को, किसी के इखलास को अल्लाह ताला ज़ाया नहीं करते हैं। तो अल्लाह ताला ने उनकी बातों के जवाब में मुसलमानों को, जो मुख़लिस मोमिन थे, उनको तसल्ली दी है कि तुम इनकी बातों की परवाह ना करो, क्योंकि शुरू में ही अल्लाह ताला ने पहले भी उन्हें मेंटली प्रिपेयर किया था कि ऐसी बातें होंगी। तो आगे अल्लाह ताला मज़ीद उन्हें तसल्ली दे रहे हैं कि ये बातें जो हैं, ये सिर्फ़ इम्तिहान है,
اور ان سے کسی کا ایمان ضائع نہیں ہوگا. تم جو پہلے حکم آنے سے پہلے جو عبادات جس طریقے سے کر چکے ہو وہ ساری اللہ تعالیٰ نے قبول کی ہیں. ان اللہ بے شک اللہ بالناسی لوگوں پر لرؤوف الرحیم یقیناً شفیق ہے نہایت رحم کرنے والا ہے. ٹھیک ہے، جو رؤوف ہے یہ بھی بہت خوبصورت اللہ تعالیٰ کا اسماء حسنہ ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ کسی کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے اس پر مہربانی کرنا، کہ اس لیے اس پر بہت زیادہ شفقت کرنا کہ اس کی تکلیف دور کر دے، اور بہت زیادہ شدید رحم کرنے کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. اور ساتھ ہی الرحیم، رحیم بھی نہایت رحم کرنے والا. تو تھوڑا سا ان میں ڈفرنٹ ہے کہ لرؤوف جو ہے وہ شفیق اس سینس میں ہے، رحم اس سینس میں ہے کہ اس کی کوئی بھی تکلیف جو ہے اس کو دور کرنے کے لیے اس پر اتنا مہربان ہونا کہ اس کی وہ تکلیف دور ہو جائے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ وہی کہہ رہا ہے کہ تم لوگوں کو ان کی باتوں کی وجہ سے جو تکلیف ہو رہی ہے اس پر تم پریشان نہیں ہو. اللہ تعالیٰ بہت زیادہ رؤوف ہے اور بہت زیادہ رحیم ہے. قد تحقیق نرا ہم دیکھتے ہیں، قد جو ہے اس کا مطلب بے شک بھی ہے اور تحقیق بھی کہا جاتا ہے. تو انا جو ہم پڑھتے ہیں اس کا بھی مطلب بے شک ہوتا ہے نا، تو یہ دونوں کے معنی سیم ہے، لیکن فرق صرف یہ ہے کہ جو قد آتا ہے قد کسی فعل سے پہلے آتا ہے، کہ جیسے ہم نے گرامر میں پڑھا تھا نا کہ الفاظ کی قسمیں ہے اسم، فعل اور حرف. تو اگر اسم سے پہلے آئے تو وہ انا آتا ہے، ٹھیک ہے، جس کا مطلب بے شک ہوتا ہے. اور اگر فعل سے پہلے آنا ہو تو وہ انا نہیں آتا، وہ قد آتا ہے، لیکن وہ بھی بے شک یا تحقیق یا بے شک اس کا ایک ہی معنی ہوتا ہے. تو یہاں کیونکہ نرا را سے ایک فعل آ رہا ہے تو اس لیے یہاں پہ قد آیا ہے. قد تحقیق نرا ہم دیکھتے ہیں، تقلبا بار بار پھرنا، قلبا پلٹنا ہوتا ہے، بار بار پھرنا یا پلٹنا، وجہ کا آپ کے چہرے کا، فی السمائی آسمان کی طرف، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ پس البتہ ہم ضرور پھیر دیں گے آپ کو. یہاں پہ بھی ایک لام جو ہے وہ تاکید کا ہے. اس کو تاکید در تاکید کہتے ہیں کیونکہ جب نون میں پہ شد والا نون آ جاتا ہے تو وہ بھی تاکید کے لیے ہوتا ہے. تو یہاں پہ ڈبل تاکید ہے کہ تاکید در تاکید ہے، کہ لام بھی تاکید کے لیے ہے، پھر نون بھی تاکید کے لیے ہے. تو تاکید کے ساتھ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ البتہ ہم ضرور پھیر دیں گے آپ کو قبلتن اس قبلے کی طرف، ترداہا آپ راضی ہو جائیں جس سے. فولی پس پھیر لیجئے وجہ کا اپنے چہرے کو، شطر المسجد الحرامی طرف مسجد حرام کے، وحیثما اور جہاں کہیں کنتم ہو تم، فولو پس پھیر لو وجوہکم اپنے چہروں کو، شطرہ طرف اس کے. وَإِنَّ الَّذِينَ اور بے شک وہ جو اوتو دیے گئے الکتابہ کتاب، لَيَعْلَمُونَ البتہ وہ جانتے ہیں، انہو بے شک وہ، الحق حق ہے، من ربہم ان کے رب کی طرف سے، وما اور نہیں، اللہ بغافل غافل، اما اس سے جو یعملون وہ عمل کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں بھی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس کی طرف چہرہ کر کے نماز پڑھتے تھے تو آپ کی شدید خواہش ہوتی تھی کہ آپ کا حکم آ جائے کہ آپ بیت اللہ کی طرف، مسجد حرام کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں. تو اس خواہش کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار آسمان کی طرف دیکھتے تھے، کیونکہ جبرائیل علیہ السلام جو ہے وہ آسمان سے ہی وحی لے کے آتے تھے آپ کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت شدت سے انتظار تھا اس چیز کا کہ وہی آ جائے اور جو ہے حکم آ جائے قبلے کی تبدیلی کا. تو اللہ تعالیٰ اسی چیز کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، اسی چیز کو بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بار بار آپ کا چہرہ آسمان کی طرف جاتا ہے، تو عنقریب جو ہے بس ہم ضرور آپ کو پھیر دیں گے، ضرور اس چیز کا حکم جو ہے وہ آ جائے گا کہ جو کہ اس قبلے کی طرف رخ کرنے کا جس سے آپ راضی ہو جائیں. تو پہلے یہ خوشخبری دی جا رہی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، پھر ساتھ ہی حکم بھی دیا جا رہا ہے کہ فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام، کہ پس پھیر لیجیے اپنے چہرے کو طرف مسجد حرام کے. اور پھر ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے پہلے وجہ کا، کہ کا جو ہے یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ اپنا چہرہ یہاں پہ جو وجہ چہرے کو کہتے ہیں نا، لیکن چہرے کے ساتھ ساتھ اس سے رخ بھی مراد ہوتا ہے، کہ جب کہا جاتا ہے نا کہ کس طرف آپ کا رخ ہے، کس طرف جا رہے ہیں، تو اس کے لیے بھی وجہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے، کیونکہ جس طرف چہرہ ہو اس طرف ہی انسان کا رخ ہوتا ہے نا، اس طرف ہی اس کی سمت ہوتی ہے.
تو یہاں پہ اس سے مراد یہی ہے کہ اپنے چہرے کو مطلب اپنے رخ کو اپنی جو ڈائریکشن ہے اس کو موڑ لیجئے مسجد حرام کی طرف، وحیث ما، اور جہاں کہیں بھی کنتم ہو تم، مطلب یہ باقی ساری امت کے لیے حکم ہے کہ جہاں کہیں بھی ہو تم، فولو، پس پھیر لو، وجوہکم، اپنے چہروں کو، شطرہ، طرف اس کے، ہو جو یہاں پہ ہے اینڈ یہ اس کی ضمیر خانہ کعبہ کی طرف، مسجد حرام کی طرف جا رہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہی کہا جا رہا ہے حیثو کے بعد جب ماں آ گیا تو اس میں وسعت آ گئی ہے کہ جہاں کہیں پہ بھی کوئی نماز پڑھ رہا ہے دنیا کے کسی بھی حصے میں، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا چہرہ اس کی طرف پھیر لے۔ وَإِنَّا، اور بے شک، الَّذِينَ، وہ لوگ جو اوتوا الکتاب، دیے گئے کتاب، یہاں پہ الکتاب یہود و نصارہ کی بات ہو رہی ہے کہ جن کے پاس کتاب جو پہلے دیے گئے ہیں، اوتو ماضی کا صیغہ ہے نا، کہ جو پہلے کتاب دیے گئے ہیں، لَيَعْلَمُونَ، البتہ وہ جانتے ہیں، اَنَّهُ، بے شک وہ حق الحق، حق ہے، من ربہم، ان کے رب کی طرف سے، کیونکہ ان کی کتابوں میں یہود و نصارہ کی جو آخری نبی کی نشانیاں تھی، ان کی نشانیوں میں ایک یہ بھی نشانی تھی کہ جو آخری نبی آئے گا وہ مسجد حرام خانہ کعبہ کی طرف جو ہے رخ کر کے نماز، مطلب اس کا جو قبلہ ہوگا وہ یہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ لیکن obviously انہوں نے جیسے باقی ساری باتوں کو چھپایا تھا، انہوں نے اس بات کو بھی چھپایا تھا، اور انہوں نے جو اتنا زیادہ ریاکشن، کیونکہ جو بنی اسرائیل ہے انہوں نے بہت زیادہ اس چیز پہ ریاکشن، انہیں بہت زیادہ اس چیز پہ انہوں نے مائنڈ کیا تھا کہ یہ ان کا قبلہ کیوں چینج ہو گیا ہے، کیونکہ اگر تو وہ جیسے کہ دعویٰ کرتے تھے کہ یہ جھوٹا مذہب ہے، جھوٹا نبی ہے، نعوذ باللہ، تو اگر وہ اپنے دعوے میں سچے ہوتے پھر تو انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا تھا نا کہ وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ مطلب یہ تو جھوٹا ہے تو یہ جدھر مرضی رخ کر کے پڑھیں نماز، ان کو کوئی فرق نہ پڑتا، لیکن جو انہوں نے اتنا زیادہ ریاکشن اس کا شو کیا ہے کیونکہ ان کو اس حقیقت کا پتہ تھا کہ ان کی کتابوں میں یہ ثبوت تھا کہ یہ جو نبی ہے اس نے ایونچولی ادھر ہی رخ کر کے پڑھنا ہے، اور یہ اس کے سچا ہونے کی دلیل بھی تھی، تو اس کو چھپانے کے لیے ہی انہوں نے اتنا زیادہ پروپیگنڈا کیا تھا، اتنا زیادہ شور کیا تھا کہ جو مخلص مسلمان ہیں ان کو دین سے بدزن کر سکیں، اور اصل میں یہی تھا کہ وہ حق کو چھپا رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ اسی چیز کو یہاں پہ ظاہر کر رہے ہیں کہ یہ بات تم نے چھپائی تھی لیکن تمہاری اپنی کتابوں میں یہ موجود ہے، کہ ابھی بھی یہ موجود ہے obviously، اور اس وقت بھی یہ موجود تھا، اس وقت بھی انہیں پتا تھا کہ یہ جو ہے یہ سچ ہے اور ان کے رب کی طرف سے ہی ہے، یہ جو قبلہ بدلا ہے یہ کوئی ان یوزول یا کوئی انوکھی بات نہیں ہوئی ہے، یہ تو ہونا ہی تھا، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دل میں بھی یہ خواہش بھی تھی اور آپ کو یہ یقین بھی تھا کہ یہ ہوگا، کہ قبلہ جو ہے ان کا وہی ہوگا، اس طرح سے جو بنی اسرائیل ہے ان کو تو یہ پکا یقین تھا کیونکہ ان کی کتابوں میں تو اس چیز کا ذکر ہوا ہوا تھا کہ اس کا رخ ادھر ہی ہوگا، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اور نہیں اللہ غافل اس سے جو وہ عمل کرتے ہیں، کہ انہیں ایک طرح سے وارننگ بھی دی جا رہی ہے کہ تم جو حق کو چھپا رہے ہو، جو کہ سچ کو تم جھٹلا رہے ہو، تو اللہ تعالیٰ کو سارا پتا ہے جو تم کر رہے ہو۔ وَلَئِن، اور البتہ اگر اتیتا، لائیں آپ ان کے پاس، الذین، وہ جو اوتو دیے گئے، الکتاب، کتاب، کلی آیتین، ہر نشانی، ماں نہیں تبی وہ پیروی کریں گے، قبلہ کا، آپ کے قبلے کی، وما، اور نہیں انتا آپ، بتاب ان، پیروی کرنے والے، قبلتا ہوں، ان کے قبلے کی، یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی بھی دی جا رہی ہے کیونکہ obviously نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواہش ہوتی تھی، جیسے پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں کہ صحابہ کرام کو بھی خواہش ہوتی تھی کہ ان کو تو علم ہے اور ان کو تو مان جانا چاہیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی شدید خواہش ہوتی تھی کہ یہ لوگ مان لیں اور ایمان لے آئیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیونکہ یہ لوگ معجزات مانگتے تھے کہ کوئی نشانی لے کے آؤ، تو کوئی معجزہ لے کے آؤ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش ہوتی تھی کہ انہیں کوئی نشانی ملے، کوئی معجزہ ملے تاکہ آپ ثابت کر سکیں کہ آپ سچے نبی ہیں، تو اللہ تعالیٰ وہی انہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ جتنی مرضی نشانیاں لے آئیں، جنہوں نے نہیں ماننا انہوں نے نہیں ماننا، کیونکہ پیچھے بھی اللہ تعالیٰ بتا چکے نا کہ موسیٰ علیہ السلام کو اتنی اللہ تعالیٰ نے نشانیاں دی ہیں، پھر جو باقی نبی ان کے پاس آئے ہیں وہ معجزہ لے کے آئے ہیں جو انہوں نے مانگا ہے، مطلب جو انہوں نے کرنے کو کہا ہے اپنے نبی کو، جو نشانی لانے کو کہا ہے تو وہ لے کے آئے ہیں، لیکن پھر بھی انہوں نے نہیں مانا ہے، تو اس لیے اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اگر ان کی خواہشات کے پیچھے جانا شروع کر دیں گے تو انہوں نے تو ماننا نہیں ہے،
لیکن آبویسلی پھر ایک طرح سے حجت تمام ہو جاتی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کوئی قوم کوئی معجزہ مانگتی ہے اور وہ معجزہ دیکھنے کے بعد اگر وہ ایمان نہیں لاتے تو وہ ایک طرح سے اتمام حجت ہو جاتی ہے، پھر ان کے اوپر عذاب آ جاتا ہے، تو کیونکہ امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ نے فضیلت دی ہے کہ ان پر اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا عذاب نہیں نازل کرنا جیسا کہ پہلی امتوں پر ہوا تھا۔ تو اس لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کی نشانی تو سب سے بڑی نشانی یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک امی نبی تھے، کہ آپ کا کوئی ٹیچر نہیں تھا، آپ نے کہیں سے تعلیم نہیں حاصل کی ہے، آپ کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا، اور آپ نے ان کو وہ ساری باتیں بتائی ہیں جو کہ ان کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں۔ مطلب اس سے بڑی نشانی تو اس سے بڑا معجزہ تو کوئی ہو بھی نہیں سکتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو وہ ساری باتیں بتا رہے ہیں کہ جو کہ ان کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں، ان کو سارے ان کے قصے بتا رہے ہیں، ان کی پاسٹ کی جو سٹوریز ہیں جو کہ وہ چھپاتے تھے۔ اوبویسلی وہ جو ہے اپنے ایسی باتوں پہ فخر کرتے تھے جو کہ اچھی تھیں، لیکن جو انہوں نے غلطیاں کی ہوئی تھیں ان کو تو وہ چھپاتے تھے، اور پیچھے جو ہم آیات گزری ہیں بنی اسرائیل کی جس میں اللہ تعالیٰ نے بہت تفصیل سے بتایا ہے کہ تم نے یہ کچھ کام غلط کیے ہیں، یہ باتیں جو ہیں تمہیں تمہارے نبی نے کہی ہیں اور تم نے یہ نہیں کی ہیں۔ تو یہ ساری باتیں تو یہ لوگ کسی کے ساتھ شیئر بھی نہیں کرتے تھے۔ تو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ساری باتیں پتہ ہیں تو اس سے بڑا معجزہ کیا ہو سکتا ہے؟ تو اگر یہ لوگ اس بات پہ نہیں مانے ہیں تو کوئی بھی اور نشانی آپ لے آئیں تو یہ لوگ آپ کے قبلے کو پیروی نہیں کریں گے، آپ کی پیروی نہیں کریں گے۔ یا قبلے سے مراد یہی ہے کہ آپ کے رخ کی، کیونکہ رخ وہی ہوتا ہے نا کہ جس طرف آپ کا انٹرسٹ ہو، کہ آپ جو کام کر رہے ہیں وہی آپ کا رخ ہوتا ہے۔ تو جو آپ کا رخ ہے، جو آپ کی مرضی کی بات ہے وہ اس کی طرف نہیں آئیں گے، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ ان کے قبلے کی پیروی کریں کہ مطلب وہ آپ کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے اور آپ بھی ان کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے، اور نہ ہی بعض ان کے بتابعین پیروی کرنے والا ہے قبلۃ بعض قبلے کی بعض کے، کہ اب ان کا یہی بتایا جا رہا ہے کہ وہ تو خود بھی ایک دوسرے کے قبلے کی پیروی نہیں کرتے ہیں، کیونکہ جو یہود تھے ان کا قبلہ گو کہ بیت المقدس کی میں ہی وہ لوگ نماز پڑھتے تھے، لیکن ان کا قبلہ جو ہے وہ مختلف تھا، ایک دیوار کی طرف تھا، اور جو عیسائی تھے، نصارہ تھے، ان کا قبلہ دوسری طرف تھا، اور اسی طرح جو مشرکین مکہ ہیں وہ بھی قبلے کی پیروی کرتے تھے، مطلب وہ بھی اپنا رخ کعبہ کی طرف کر کے نماز پڑھتے تھے۔ تو اس سے وہ سارے گروپ میں مراد ہیں جو کسی ایک خاص رخ میں چہرہ کر کے عبادت کرتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی گروپ جو ہے وہ دوسرے گروہ کی کے قبلے کی پیروی نہیں کرنے والا۔ تو اس لیے آپ یہ خواہش نہ کریں کہ کوئی معجزہ آ جائے، کوئی ایسی نشانی آ جائے۔ آپ ساری کی ساری نشانیاں بھی لے آئیں گے تو جنہوں نے نہیں ماننا ہے انہوں نے نہیں ماننا ہے۔ تو کرنے کا کام یہی ہے کہ جو ماننے والے ہیں ان کی انسان اصلاح کرے، ان کو ساتھ لے کے چلے۔ مطلب ہمارے لیے بھی سیکھنے کا یہی کام ہے نا کہ اکثر ہم لوگ اپنی انرجی، اپنی توانائی ایسے لوگوں پر ضائع کرتے رہتے ہیں کہ جو شروع سے ہی نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ان میں اتنی زیادہ ہٹ دھرمی اور اتنی زیادہ ایروگینس ہے کہ وہ ماننے کی ان میں کوئی امید نہیں ہوتی ہے۔ لیکن ہم اگر ان لوگوں کو چھوڑ کے کہ جو کہ ماننے کے لیے تیار ہوتے ہیں، جو کہ سننے کے لیے تیار ہوتے ہیں، جن کو شوق ہوتا ہے سیکھنے کا، اگر ہم ان کی پرواہ نہ کریں اور اس کے بجائے اپنی ساری توانائی ان پر ضائع کریں کہ جن کو نہ تو کوئی دلچسپی ہے سیکھنے میں، نہ سننے میں، نہ ماننے میں، اور نہ ہی وہ آپ کی کوئی رسپیکٹ کرتے ہیں، تو ان پر ٹائم ضائع کرنے کی بجائے انسان کو ان کے ساتھ ان کی اصلاح میں وقت لگانا چاہیے جو کہ اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اصلاح اس میں کی جا رہی ہے اور ہماری بھی اصلاح ہو رہی ہے، کیونکہ obviously یہ سارے جو پیغامات ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہی دیے ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو غلطی سے پاک تھے، آپ تو اشرف المخلوقات میں سے تھے، لیکن جو باتیں آپ کے تھرو کی جا رہی ہیں وہ ہمارے لیے ایکچولی ہے، کیونکہ ہم نے تو یہ ساری غلطیاں کرنی ہے اور کر بھی رہے ہیں۔ تو ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ ہم اگر دوسروں کی خوشنودی کے لیے یہ خواہشات کرنی شروع کر دیں کہ اگر ایسے ہو جائے تو شاید یہ مان جائیں، تو ہدایت تو اسی کو ملنی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے دینی ہے۔ تو جس نے نہیں ماننا ہے ہم جتنی مرضی بہترین سے بہترین نشانی لے آئیں، بہترین سے بہترین بات کر لیں، مطلب قرآن سے زیادہ بہترین کلام کیا ہو سکتا ہے؟ اگر کوئی شخص قرآن جیسا بہترین کلام جو کہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اس کو سن کے دین کی طرف نہیں آتا ہے تو اس سے زیادہ بہترین تو کسی کی بات بھی نہیں ہو سکتی ہے، اس کے لیے پھر کوئی بھی نشانی فضول ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی سمجھنے کی توفیق دیں اور عمل کرنے والوں میں
بنائیں جو کہ سنتے ہیں اور ان کے دل پگھل جاتے ہیں اور ان کے دل ڈر جاتے ہیں اللہ کی آیات سن کے اللہ کے خوف سے، اور وہ جو ہے عمل کی طرف غالب مائل ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کریں۔ وَلَا إِنِ اتَّبَعْتَ، اور البتہ اگر پیروی کی آپ نے احواءہم ان کی خواہشات کی، من بعدی بعد اس کے ما جو جاءک من العلم آ گیا آپ کے پاس علم، انکا بے شک آپ اذن تب لمن الظالمین ضرور ظالموں میں سے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، یہاں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی کلام کیا جا رہا ہے کہ اگر آپ ان کی خواہشات کی پیروی کریں گے اس کے بعد کہ جب آپ کے پاس علم آ گیا، العلم جو ہے وہ علم الوحی ہے، علم القرآن ہے، کہ جب قرآن کا علم آ گیا ہے تو اس کے بعد بھی اگر لوگوں کی خواہشات، لوگوں کو خوش کرنے کے پیچھے اپنا وقت ضائع کریں گے تو پھر تب آپ ظالموں میں سے ہوں گے۔ تو یہاں یہ جو اس طرح کی آیات ہیں، یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سچا نبی ہونے کی بھی دلیل ہے، کیونکہ وہ لوگ جو مشرکین مکہ تھے اور جو یہود تھے جو آپ کو نہیں مانتے تھے، وہ یہی کہتے تھے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی یہ باتیں لکھ لی ہیں، یہ جو قرآن ہے اللہ کی طرف سے نہیں ہے، آپ نے خود ہی لکھ لیا ہے۔ تو اگر آپ نے خود ہی یہ لکھا ہوتا تو آپ نے اپنے بارے میں تو یہ نہیں لکھنا تھا نا کہ اگر آپ ان کی پیروی کریں گے تو آپ ضرور ظالموں میں سے ہوں گے۔ تو یہ obviously اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ نبیوں کے ساتھ جو معاملہ ہوتا ہے، مطلب جو عام انسان ہے، ہم لوگ تو بہت بڑی بڑی غلطیاں کر لیتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیتے ہیں، لیکن جو نبی ہوتے ہیں وہ کیونکہ غلطیاں ان سے غلطیاں تو نہیں ہوتی ہیں، لیکن ان کا یہ ہوتا ہے کہ ان سے ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے کہ وہ بالکل پرفیکشن کے لیول پہ کام کریں گے۔ تو اگر ان کا کام بہترین سے تھوڑا سا نیچے ہو جائے، جیسے بہتر ہو جائے لیکن بہترین نہ ہو، تو اس پر بھی ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وارننگ آ جاتی ہے کہ کیونکہ ان سے جو ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے وہ بہت ہائی ہوتی ہے کہ انہوں نے جو ہے مطلب بیسٹ کرنا ہے۔ ہم لوگ تو اگر لائک اچھا بھی کر لیں، مطلب ایک تو بہترین ہوتا ہے نا، ایک بہتر ہوتا ہے، ایک صرف یہ کہ اچھا ہوتا ہے یا صحیح ہوتا ہے۔ ہم لوگ اگر صحیح بھی کر لیں تو اللہ تعالیٰ اتنے رحیم اتنے کریم ہے، ہماری غلطیاں معاف کر دیتے ہیں، بخش دیتے ہیں، لیکن جو نبی ہوتے ہیں ان کے ساتھ معاملہ تھوڑا سخت ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا، کہ ان سے جو ہے ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے کہ وہ بہترین کریں گے۔ تو اگر انہوں نے بہترین سے بہتر پہ بھی آ گئے، مطلب وہ غلط تو بہت دور کی بات ہے، یا صحیح یا درست تو بہت دور کی بات ہے، اگر وہ بہترین سے بہتر پہ آ گئے ہیں تو اس پہ بھی ان کو وارننگ مل جاتی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف یہ خواہش ہی تھی نا کہ کوئی نشانی آ جائے تو میں ان کو کوئی نشانی، جو کہ وہ مانگ رہے ہیں کہ وہ نشانیاں مانگتے تھے تو کوئی معجزات مانگتے تھے تو وہ ان کو دکھا دوں، تو ان کی ہرس تھی کہ یہ لوگ ایمان لے آئے، تو اس خواہش کی وجہ سے ہی تھا کہ ان کی بہتری کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوچتے تھے۔ تو ان کو اس پہ بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اگر آپ ان کی خواہشات کی پیروی کریں گے علم آنے کے بعد تو پھر آپ ضرور ظالموں میں سے ہوں گے۔ تو یہ بھی ایک طرح کا ثبوت ہے کہ یہ قرآن جو ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے نہیں لکھ لیا ہے۔ تو کیونکہ اگر کوئی شخص خود سے کچھ لکھتا ہے تو وہ اپنے آپ کو اس میں کرٹیسائز نہیں کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق دے اور عمل کی توفیق دے۔ تو آج ہم انشاءاللہ تعالیٰ یہاں تک یہ آیات رکھیں گے، اور یہی کہ ہے کہ ان آیات میں جو سیکھنے کی بات ہے وہ یہی ہے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم آ جائے تو اس میں جو ایک مومن کا رویہ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ کوئی بھی حیل و حجت کیے بغیر وہ اس کو مان لیتا ہے، کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے ابھی کچھ آیات پیچھے ہی ابراہیم علیہ السلام کا رویہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی کوالٹی، ان کی تعریف کی تھی نا، کہ اس کو جب اس قال الہ ربی اسلم قال اسلمت لرب العالمین، کہ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا ہے کہ فرما بردار ہو جا تو انہوں نے ساتھ ہی کہا ہے کہ میں فرما بردار ہو گیا اپنے رب کے لیے جو کہ تمام جہانوں کا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں کہ ہم بھی ایسے ہی فرما بردار ہو جائیں اللہ تعالیٰ کے، کہ جب بھی کوئی نیا حکم سنے، جب بھی کوئی نئی بات سنے جو کہ obviously قرآن سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہوتی ہو، تو اس پر ہمارا رویہ یہی ہو کہ ہم بھی اس کو فوراً اس کے اوپر ایمان لے آئیں، سمعنا و اطعنا کہیں، بجائے اس کے حیل و حجت کریں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق دیں اور عمل کی توفیق دیں، اور قرآن پر غور و فکر کرنے کی توفیق دیں، تاکہ ہم اس کو زیادہ سے زیادہ
इसकी डेप्थ में जाके इसको समझ सकें और जो अल्लाह ताला हमें इन बातों से समझाना चाहते हैं, जो पैगाम हमें बताना चाहते हैं, जो अल्लाह ताला को मतलूब है, जैसा मुसलमान, जैसा मोमिन हमें बनाना, अल्लाह ताला हमें तौफ़ीक दें कि हम वैसे ही मोमिन बन सकें और अल्लाह ताला हमारी गलती कोताहियों को माफ़ करें और इस जो मुबारक महीना है, इसमें जो हमारी इबादत हैं, जो कोशिशें हैं, उन्हें भी अल्लाह ताला कबूल करें और हमारी गलतियों, कोताहियों को, गुनाहों को माफ़ करें। और अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दें, हमें बख्श दें, हमें दोज़ख की आग से बचाएँ, हमें कुरान के साथ जुड़ा रहने की तौफ़ीक दें और इस जो नूर है कुरान का, इससे हमारे दिल को, हमारी ज़िंदगी को रोशन कर दें। और जो भी गलती कोताही हुई है वो मेरी तरफ से है, अगर ज़ुबान से गलती से कोई बात ऐसी निकल गई है जो कि नहीं निकलनी चाहिए थी, तो अल्लाह ताला उस पर माफ़ करें और जो भी कुछ अच्छा कहा गया है वो अल्लाह की तरफ से है और जो भी कोई गलती कोताही है वो मेरी तरफ से है। तो अल्लाह ताला हर गलती, हर कोताही माफ़ करें और हमारा यहाँ पे आना, बैठना, सुनना, समझना और जो अल्लाह ताला ने हमें ये तौफ़ीक दी है कुरान को थोड़े से को उस पे थोड़ा-सा गौर-व-फ़िक्र करने की, इसको समझने की, तो अल्लाह ताला ये सब हमारा कबूल करें और हमें इसी तरह अपनी किताब के साथ जोड़ा रखें और कुरान की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम सारे यहाँ पे इकट्ठे होते हैं, तो अल्लाह ताला हमारा इकट्ठा होना कबूल करें और हमारी जो जमात है इसके ऊपर अपने फ़रिश्तों की अपनी रहमत का साया रखें ताकि हम इसी तरह से आते रहें और कुरान की बात करते रहें, सीखते रहें, एक-दूसरे को सिखाते रहें। तो अल्लाह ताला हमारा सब कुछ कबूल करें और हमें इख़लास नियत दें और हमें इस्तिक़ामत दें इस सफ़र को जारी रखने की। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफ़िरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।